السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالكن؟ الحمد لله. كيف أنتِ يا أستاذي؟ الحمد لله أنا بخير. جی آج کا ہمارا جو لیسن ہے وہ کیا ہے؟ سورہ فیل. آج کا ہمارا سبق سورہ فیل. اس کو ہم ورڈ بائی ورڈ سٹارٹ کریں گے اور سورہ فیل سیکھیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الم تر کیف فعل. الم تر کیف فعل. لم پہ ہم گناہ نہیں کریں گے کیونکہ میم پہ گناہ اس صورت میں ہوتا ہے جب میم کے بعد میم ہو یا میم کے بعد با ہو. الم تر کیف فعل. الم تر کیف فعل. الم تر کیف فعل. الم تر کیف فعل. ربک. ربک. بأصحاب الفیل. بأصحاب بأصحاب الفيل. بأصحاب الفيل. بأصحاب الفيل. بأصحاب الفيل. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. ألم يجعل كيدهم. ألم يجعل كيدهم. ألم يجعل كيدهم. ألم يجعل كيدهم. یہ جیم کو کیوں ہلا کے پڑھ رہے ہیں آپ لوگ؟ یہ حروف کل کلامی سے. جی اس کے جیم پہ جزم آ گئی تو اس پہ ہم کل کلا کریں گے، اس کو ہلا کے پڑھیں گے. ألم يجعل كيدهم. ألم يجعل كيدهم. في تغليل. في تغليل. في تغليل. في تغليل. ألم يجعل كيدهم في تغليل. ألم يجعل كيدهم في تغليل. وأرسل عليهم. وأرسل عليهم. وأرسل عليهم.
ماشاء الله الحمد لله بارك الله.